السلام علیکم ناظرین، میں محمد عمران اور آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل تعلیم دنیا۔ ناظرین، آج کا میرا موضوع ہے قرآن پڑھنا کس طرح سیکھیں، اور میرا ویڈیو کا پارٹ نمبر 107 ہے۔ اس ویڈیو کے اندر میں آپ کو پڑھانے والا ہوں قرآن شریف کا پارا نمبر 6، بالکل شروع ہونے والا ہے، تو چلیے شروع کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما إن تبدوا خيرا أو تخفوا أو تعفوا عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف يؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما صدق اللہ العظیم۔ میں رکو چھوٹا ہو یا بڑا، میں سبق آپ کو ایک ہی رکو دوں گا۔ رکو چھوٹا ہو یا بڑا، میں پیچھے جب شروع کیا ہوں میں ایک ایک ہی رکو سبق دیتا ہوں، ویڈیو کم بنے یا زیادہ بنے۔ رکو چھوٹا ہو یا بڑا، میں آپ کو ایک ایک رکو سبق دوں گا۔ امید کرتا ہوں کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگلی ویڈیو کے اندر میں آپ کو پارا نمبر 6 کا رکو نمبر 2 پڑھاؤں گا۔ تو چلیے ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔